پاکستان اور خصوصاً بلوچستان کے باصلاحیت اور ہونہار نوجوانوں کے ثقافتی تبادلے کے پروگرام کے تحت اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے اور ایک دوسرے کے ساتھ روابط استوار کرنے کے دوررس نتائج برآمد ہوں گے۔ کوئٹہ میں پاک امریکہ الومنائی نیٹ ورک کی سالانہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے امریکی کاؤنسل خانے کے الومنائی مینیجر فاریہ اور وائس چانسلر بلوچستان یونیورسٹی ڈاکٹر شفیق الرحمان نے کہا کہ اب تک بلوچستان کے کئی سو نوجوان اس پروگرام سے استفادہ حاصل کر چکے ہیں، مستقبل میں بھی شعبے کے باصلاحیت نوجوانوں کے لیے خصوصی مواقع موجود ہیں۔